باب الحج عن الغير. الأصل في هذا الباب أن الإنسان له أن يجعل ثواب عمله لغيره صلاة أو صوما أو صدقة أو غيرها عند أهل السنة والجماعة، لما روي عن النبي عليه السلام أنه ضحى بكبشين أملحين، أحدهما عن نفسه والآخر عن أمته ممن أقر بوحدانية الله تعالى وشهد له بالبلاغ. باب الحج عن الغير، یہ باب ہے کسی دوسرے کی طرف سے حج کرنے کے بیان میں، یعنی کہ کیا کوئی شخص کسی دوسرے کی طرف سے حج کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا، اور کر سکتا ہے تو اس میں کیا مختلف صورتوں میں کیا حکم ہوگا، وہ بیان کریں گے بھائی. تو کہتے ہیں باب الحج عن الغیر، یہ باب ہے کسی دوسرے کی طرف سے حج کرنے کے بیان میں. الاصل فی ھذا الباب، اصل جو ہے اس باب کے اندر وہ یہ ہے کہ ان الانسان لہو ان یجعل ثواب عملہ لغیرہ، کہ انسان کے لیے جائز ہے کہ وہ اپنے عمل کا ثواب کر دے، لغیرہ کسی دوسرے کے لیے، اپنے عمل کا ثواب کسی دوسرے کے لیے کر دے یعنی اس کو بخش دے، صلاتن او صومن او صدقتن او غیرہا، چاہے اس کا وہ عمل جو ہے وہ نماز ہو یا روزہ ہو یا صدقہ ہو یا ان کے علاوہ ہو، تو یہ اس کے لیے جائز ہے. عند اہل سنت والجماعت، اہل سنت والجماعت کے نزدیک. دلیل آگے ذکر کر رہے ہیں، لما روی عن النبی علیہ السلام، بوجہ اس حدیث کے جس کو روایت کیا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ انہ ضحا بکبشین املحین. کبشن میں پہلے بیان کر چکا ہوں، یہ مینڈھا جو ہے بڑے سینگوں والا، اس کو کبشن کہتے ہیں. ضحا کے معنی قربانی کرنا، املحین، املح کہتے ہیں جس میں سفیدی اور سیاہی ہو گئی، وہ مینڈھا جس میں سفید اور سیاہ رنگ کا مینڈھا، کہتے ہیں انہ ضحا بکبشین املحین، کہ آپ نے قربانی فرمائی دو سیاہ اور سفید رنگ کے مینڈھوں کی، احدہما عن نفسہ، ایک تو اپنی طرف سے حضور علیہ السلام نے اس کی قربانی کی، والآخر عن امتہ، اور دوسرے کی قربانی اپنی امت کے طرف سے کی، ممن اقر بوحدانیت اللہ تعالی وشہد له بالبلاغ. اور امت حضور علیہ السلام کی آپ جانتے ہیں دو قسم پر ہیں، کچھ وہ لوگ ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے ہیں، توحید پر ہیں، وہ لوگ اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرتے ہیں، حضور علیہ السلام کی رسالت کا اقرار کرتے ہیں، اور دوسرے کچھ لوگ جیسے آپ دیکھتے ہیں دنیا میں یہ کفار ہیں، یہ بھی اگرچہ حضور علیہ السلام کی امت ہیں لیکن یہ حضور علیہ السلام پر ایمان نہیں لائے. تو حضور علیہ السلام نے دوسرا مینڈھا جو ہے وہ اپنی امت کی طرف سے کیا، اور امت میں سے بھی کن کی طرف سے، جو اہل ایمان ہیں بھائی، اہل ایمان. تو یہ معنی ہے والآخر عن امتہ، اور دوسرا اپنی امت کی طرف سے، ممن اقر بوحدانیت اللہ تعالی، یعنی وہ جو کہ اقرار کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا، جنہوں نے اقرار کیا ہے، وہ شہید له بالبلاغ، اور گواہی دی ہے حضور علیہ السلام کے لیے پہنچانے کی، کہ حضور علیہ السلام نے دعوت اور پیغام پہنچا دیا جس کے ساتھ ان کو بھیجا گیا تھا. صاحب ہدایہ فرماتے ہیں کہ جعل تضحیت احد الشاتین لامته، کہ حضور علیہ السلام نے کر دیا دو مینڈھوں میں سے ایک کی قربانی کو، لامتہ، کس کے لیے؟ اپنی امت کے لیے. دیکھیے قربانی کرنے والے حضور علیہ السلام ہیں لیکن کس کے لیے کر رہے ہیں؟ اپنی امت کے لیے، یعنی ان کو ثواب پہنچا رہے ہیں. معلوم ہوا کہ اپنے عمل کا ثواب دوسرے کو پہنچانا جائز ہے بھائی.
والعبادات انواع، اور عبادات جو ہیں وہ کئی قسم پر ہیں، مالیت محض، کچھ محض مالی عبادتیں ہیں، صرف مالی عبادتیں ہیں، کزکاتی جیسے کہ زکات ہے، وہ بدنیت محض، اور کچھ صرف بدنی عبادتیں ہیں، کسولاتی جیسے کہ نماز ہے، وہ مرکبت منہا، اور کچھ عبادتیں ان دونوں سے مرکب ہیں، یعنی مالی بھی ہیں اور بدنی بھی ہیں، کل حج جیسے کہ حج ہے، وہ نیابت تجری فی النوع الاول فی حالت الاختیار و ضرورتی، اور نیابت جو ہے یعنی نائب ہونا، یہ جاری ہوتا ہے پہلی قسم میں اختیار اور ضرورت دونوں حالتوں میں، اختیار اور ضرورت دونوں حالتوں میں نیابت جاری ہوتی ہے، یعنی اس میں ایک شخص دوسرے کا نائب ہو سکتا ہے. کون سی قسم پہلی؟ جو صرف مالی عبادتیں ہیں جیسے زکات، بھائی اس میں آپ خود زکات دینا چاہیں تو بھی صحیح ہے، آپ کسی کو اپنا نائب بنا دیتے ہیں اور اس کو اپنی زکات کی رقم اس کے حوالے کر کے کہتے ہیں یہ فقراء اور مساکین کو دے دینا، تو وہ بھی آپ کا نائب ہو کر یہ رقم فقراء اور مساکین کو دے سکتا ہے. تو دیکھیے معلوم ہوا کہ یہ جو پہلی قسم ہے یعنی مالی عبادت، ان کے اندر نائب ہونا یعنی نیابت جو ہے وہ جاری ہوتی ہے اختیار کی حالت میں بھی اور ضرورت کی حالت میں بھی. حالت اختیار میں یعنی آپ تندرست ہیں، آپ بھی زکات دے سکتے تھے فقراء کو، لیکن آپ نے کیا کیا، کسی دوسرے کو اپنا نائب بنا دیا. تو ایک حالت اختیار کی ہوئی ہے جو تندرست اور صحیح ہو انسان اور اس کو اختیار، اور دوسری حالت ضرورت والی ہوئی، مثلا آپ بیمار وغیرہ ہیں یا کوئی اور رکاوٹ آ گئی جس کی وجہ سے آپ تو نہیں پہنچا سکتے فقراء تک، تو آپ کیا کرتے ہیں کسی دوسرے کو اپنا نائب بناتے ہیں. تو چاہے حالت اختیار ہو چاہے حالت ضرورت ہو، دونوں کے اندر ان اس مالی عبادتوں کے اندر نیابت جاری ہو سکتی ہے. لحصول المقصود بفعل النائب، اس لیے کیونکہ مقصود حاصل ہو جاتا ہے نائب کے فعل سے بھی، نائب جو ہے وہ بھی آپ کی طرف سے جب زکات دے گا تو مقصد حاصل ہو گیا یا نہیں، زکات فقراء تک پہنچ گئی یا نہیں پہنچی، پہنچ گئی. تو یہاں چاہے آپ دیں تب بھی زکات فقراء تک پہنچ جائے گی، آپ کی طرف سے کوئی دوسرا بھی دے تو بھی زکات فقراء تک پہنچ جائے گی. تو اس لیے اس میں نیابت جاری ہو سکتی ہے کہ مقصود حاصل ہو جاتا ہے بفعل النائب، نائب کے فعل سے. ولا تجری فی النوع الثانی بحال، اور دوسری قسم جو ہے اس میں کسی حال میں نیابت جاری نہیں ہوتی. دوسری قسم کون سی تھی؟ جو صرف بدنی عبادتیں ہیں جیسے نماز ہے، نماز کے اندر اپنی نماز آپ کو خود ہی ادا کرنا پڑے گی، چاہے حالت اختیار ہو چاہے حالت ضرورت ہو یا اضطرار ہو، آپ کو اپنی نماز خود ہی پڑھنا پڑے گی، کوئی اور آپ کی طرف سے یہ نماز نہیں پڑھ سکتا، آپ کو خود پڑھنا پڑے گی، یا تو رکوع اور سجدے کے ساتھ پڑھیں، اگر وہ مشکل ہے تو پھر بیٹھ کر پڑھیں، اگر بیٹھ کر پڑھنا مشکل ہے تو لیٹ کر اشارے سے پڑھیں، لیکن پڑھنا آپ کو خود ہی پڑے گی. سورت سمجھ میں آگے معلوم ہوا، نماز کے اندر یعنی بدنی عبادتوں کے اندر نیابت جاری نہیں ہوتی. یہ معنی والا تجری فی النوع الثانی بحال، اور نیابت جاری نہیں ہوتی دوسری قسم کے اندر کسی بھی حال میں. لأن المقصود وهو اتعاب النفس لا يحصل به، اس لیے کیونکہ جو مقصود ہے بدنی عبادتوں کے ذریعے، مقصود کیا ہوتا ہے؟ اپنے نفس کو تھکانا، اپنے نفس کو مشقت میں ڈالنا. تو یہ اگر کوئی اور آپ کی طرف سے ادا کرے گا تو آپ کا نفس تو مشقت میں نہ پڑا، آپ کا نفس تو اس کو تو کوئی تھکن نہ ہوئی، اور مقصد ہی کیا تھا؟ اپنے نفس کو مشقت میں ڈالنا اور اس کو تھکانا. تو جب مقصد حاصل نہیں ہوا تو کوئی اور آپ کی طرف سے کر بھی نہیں سکتا. یہ معنی لی ان المقصود، اس لیے کیونکہ مقصود جو ہے اس کے ذریعے، وہ اتعاب النفس، اور وہ نفس کو تھکا دینا ہے،
لا يحصل به وہ اس سے حاصل نہیں ہوتا، یعنی کسی کوئی دوسرا ادا کرے گا نائب ہو کر تو اسے یہ ادا نہیں ہوتا۔ وتجری فی النوع الثالث، تیسری قسم تھی حج بھائی جو مرکب تھی مالی عبادت سے بھی اور بدنی عبادت سے بھی، تو کہتے ہیں اس میں حج میں مال بھی خرچ ہوتا ہے، تو بہی اعتبار دیکھا جائے تو یہ مالی عبادت ہے، اور حج کے اندر جا کر آپ کو افعال بھی کرنے پڑتے ہیں، طواف ہے، سعی ہے، رمی ہے وغیرہ، یہ افعال بھی کرنا پڑتے ہیں، تو معلوم ہوا یہ بدنی بھی ہے۔ تو بعض اعتبارات سے حج جو ہے وہ مالی عبادت ہے اور بعض اعتبارات سے بدنی، یعنی دونوں کا مجموعہ ہے، تو اس میں اب دونوں جہتوں کی رعایت رکھی گئی، دونوں جانب کی رعایت رکھی گئی۔ بدنی عبادت ہے حج، اور بدنی عبادت میں تو نیابت جاری نہیں ہوتی، لہذا حالت اختیار میں حج کے اندر نیابت جاری نہیں ہو سکتی۔ ایک شخص تندرست ہے، صحیح ہے، وہ خود جا سکتا ہے، تو کسی دوسرے کو اپنی جگہ حج پر نہیں بھیج سکتا، اس سے اس کا وہ فرض حج ادا نہیں ہو سکتا۔ بھائی سمجھ میں آئے؟ اور حج کے اندر دوسرا پہلو جو ہے یہ ہے کہ یہ مالی عبادت بھی ہے، کیونکہ اس کے اندر خرچ ہوتا ہے، تو اس اعتبار سے مالی عبادتوں کی رعایت رکھی گئی، اور مالی عبادتوں میں تو نائب بنانا جائز ہوتا ہے، لہذا حج کے اندر بھی عذر کی صورت میں، یعنی جب خود عاجز آ جائے نہ کر سکے تو کیا کر سکتا ہے؟ کسی دوسرے کو نائب بنا سکتا ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اس میں معلوم حالت اختیار میں حج میں نائب نہیں بنا سکتا، اور ضرورت میں نائب بنا سکتا ہے۔ تو کہتے ہیں وتجری فی النوع الثالث عند العجز، اور نیابت جاری ہوتی ہے تیسری قسم میں، یعنی حج میں، عند العجز، عاجزی کے وقت، جب انسان خود کرنے سے عاجز آ جائے، للمعنی الثانی، دوسرے معنی کی وجہ سے، اور وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں وہ المشقت بتنقیص المال، اور وہ مشقت کا ہونا ہے مال کے کم ہونے سے، کم کرنے سے۔ مال جب کم ہوگا، مال کا خرچ کرنا یہ بھی کیا ہے؟ مشقت ہے، بدن انسان پر بڑا بوجھ ہے، مشکل کام ہے اس کے لیے کہ کیا کرے، اپنے مال کو خرچ کرے، تو بائی اعتبار اس میں عاجزی کے وقت جب خود نہیں کر سکتا تو پھر کیا کر سکتا ہے؟ اپنا کسی کو نائب بنا سکتا ہے، اور نائب کو بنا کر بھیجے گا تو اس کو خرچہ دے گا یا نہیں دے گا؟ خرچہ وغیرہ دے گا، تو دیکھو اس کی وجہ سے اس کا نفس بھی، بھیجنے والے کا نفس بھی مشقت میں پڑے گا، تو مقصود حاصل ہو رہا ہے، اس لیے جائز ہے۔ ولا تجری عند القدرتی، اور نیابت جاری نہیں ہوتی قدرت کے وقت، جبکہ یہ قادر ہو، خود بھی جا سکتا ہو، پھر نائب نہیں بنا سکتا، لعدم اتعاب النفس، اس لیے کیونکہ اس میں نفس کا تھکانا نہیں ہے، جب خود تندرست ہے، خود کر سکتا ہے، تو پھر نائب کو نہیں بھیج سکتا، کیونکہ نائب اگر کرے گا، مقصد تو کیا تھا؟ اپنے نفس کو تھکانا، وہ تو حاصل نہیں ہوگا۔ والشرط العجز الدائم الى وقت الموت، اور شرط جو ہے، نیابت کی شرط جو ہے، وہ عاجزی کا دائمی رہنا ہے، الى وقت الموت، موت تک۔ ایک شخص شدید بیمار ہو گیا، اس نے اپنی طرف سے کسی دوسرے کو نائب بنا کر حج کے لیے بھیج دیا، اس نے اس کی طرف سے حج ادا کر دیا، ہو گیا اس کی طرف سے حج، لیکن اگر یہ شخص تندرست ہو گیا، پھر بعد میں اس کا تو خیال تھا میں بچوں گا ہی نہیں، لیکن اگر یہ تندرست ہو گیا تو پھر دوبارہ اس کو کیا کرنا پڑے گا؟ اپنا آپ کو فرض حج ادا کرنا پڑے گا، کیونکہ نیابت تبھی صحیح تھی، اس کے لیے شرط تھی کہ موت کے وقت تک یہ عاجزی رہنی چاہیے کہ حج کرنے سے عاجز ہے، اور اس کی تو عاجزی کیا ہو گئی؟ ختم ہو گئی، یہ خود بھی کرنے پر قادر ہوا، لہذا اب کرنا پڑے گا۔ تو کہتے ہیں وَالشَّرْطُ الْعِجْزُ الدَّائِمُ إِلَى وَقْتِ الْمَوْتِ، اور شرط جو ہے نیابت کی، وہ عاجزی کا دائمی رہنا ہے موت کے وقت تک، لِأَنَّ الْحَجَّ فَرْضُ الْعُمُرِ، اس لیے کیونکہ حج جو ہے یہ عمر بھر کا فرض ہے، وَفِي الْحَجِّ النَّفْلِ تَجُوزُ الْإِنَابَةُ حَالَةَ الْقُدْرَتِ، اور نفل حج میں انابت جائز ہے، یعنی نائب بنانا
جائز ہے حالت القدرت، قدرت کی حالت میں بھی. بھئی آپ نفلی حج کروانا چاہتے ہیں، فرض حج اپنا کر چکے ہیں، تو پھر حالت اختیار میں بھی کیا کر سکتے ہیں، کسی کو نائب بنا کر بھیج سکتے ہیں، کیونکہ نفل کے اندر وسعت ہوتی ہے. جیسے آپ پڑھ چکے ہیں کہ قدرت کے باوجود اگر کوئی شخص نفل بیٹھ کر پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے، تو نفل میں وسعت ہے بھائی. تو کہتے ہیں وفی الحج النفل تجوز الانابۃ حالت القدرت، اور نفل حج کے اندر نائب بنانا جائز ہے قدرت کی حالت میں. لان باب النفل اوسع، اس لیے کیونکہ نفل کا باب زیادہ وسیع ہے. ثم ظاہر المذہب، یہاں سے آگے یہ بتلا رہے ہیں کہ ایک شخص جب وہ بیمار ہو گیا خود حج نہیں کر سکتا، اس نے اپنا نائب کسی دوسرے کو بنا کر بھیج دیا کہ میری طرف سے میرا جو فرض حج ہے وہ کر کے آ جاؤ، وہ گیا اور اس نے حج ادا کیا. تو یہ حج کس کی طرف سے ادا ہوگا، کس کی طرف سے ادا ہوگا؟ تو ظاہر مذہب یہی ہے ہمارے نزدیک کہ یہ حج جو بھیجنے والا ہے اس کی طرف سے ادا ہوگا. جس نے خرچہ دے کر اس کو بھیجا ہے یوں سمجھا جائے گا یہ اس نے حج کیا ہے، یوں سمجھا جائے گا اس نے حج کیا ہے. جبکہ آگے بتلائیں گے امام محمد رحمہ اللہ جو ہیں وہ، ان سے روایت ہے کہ یہ حج جو کر رہا ہے اسی کی طرف سے ہوگا، بھیجنے والے کی طرف سے نہیں، بلکہ وہ جو حج کرنے والا ہے جس کو خرچہ دیا گیا اسی کی طرف سے حج ہوگا، البتہ ثواب جو ہے وہ بھیجنے والے کو ملے گا. سمجھ میں آیا؟ تو ہمارے ظاہر مذہب کے مطابق ہوگا ہی کس کی طرف سے؟ بھیجنے والے کی طرف سے. جبکہ امام محمد رحمہ اللہ سے جو روایت ہے اس کے مطابق بھیجنے والے کی طرف سے نہیں ہوگا، ہوگا حج کرنے والے ہی کی طرف سے جو گیا ہوا ہے، حج تو اسی کی طرف سے ہے، البتہ ثواب کس کو پہنچ جائے گا؟ بھیجنے والے کو ثواب صرف ملے گا، اس کی طرف سے حج نہیں ہوگا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. کہتے ہیں ثم ظاہر المذہب، پھر ظاہر مذہب یہ ہے کہ ان الحج یقع عن المحجوج عنہ، کہ حج جو ہے یہ محجوج عنہ کی طرف سے ہوتا ہے. محجوج عنہ جس کی طرف سے حج کیا گیا، کہ حج جو ہے یہ محجوج عنہ یعنی وہ شخص جس کی طرف سے حج کیا گیا اس کی طرف سے واقع ہوتا ہے. وبذالک تشہد الاخبار الواردۃ فی الباب، اور اسی کی گواہی دیتی ہیں وہ احادیث بھی جو اس باب میں آئی ہیں. کا حدیث الخصامیتی، جیسے کہ خصامی عورت کی ایک حدیث ہے. فَإِنَّهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ قَالَ فِيهِ حُجِّ عَنْ أَبِيكِ وَعْتَمِرِي، یہ قبیلہ خصام کی عورت تھی، حضور علیہ السلام کے پاس آئیں اور کہنے لگیں کہ یا رسول اللہ میرے والد صاحب جو ہیں ان پر حج فرض ہے لیکن وہ بہت بوڑھے ہیں، حتیٰ کہ سواری پر بھی نہیں بیٹھ سکتے، تو کیا میں ان کی طرف سے حج کر سکتی ہوں؟ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں تم ان کی طرف سے حج کر سکتی ہو. فإنه علیہ السلام قال فیہ، اس حدیث میں حضور علیہ السلام نے فرمایا حجی عن ابی کی واعتمری، کہ تو حج کر اپنے والد کی طرف سے، واعتمری اور عمرہ کر. وعن محمد رحمہ اللہ، اب امام محمد رحمہ اللہ کا قول آیا، اور امام محمد رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ ان الحج یقع عن الحاج، کہ حج جو ہے واقع ہوگا حاجی کی طرف سے. اوپر کیا ہے تھا، حج ہوگا محجوج عنہ کی طرف سے، جس کی طرف سے حج کر رہا ہے، اور یہاں پر کیا ہے، یہ حج ہوگا حاجی کی طرف سے، یعنی جو حج کرنے والا ہے. وللآمری ثواب النفقتی، اور حکم دینے والے کو نفقے کا یعنی خرچے کا ثواب ملے گا کہ اس نے خرچہ کیا ہے. وجہ اس کی دلیل کیا، امام محمد رحمہ اللہ دلیل دیتے ہیں، وہ فرماتے ہیں لئنہ عبادت بدنیت، اس لیے کیونکہ یہ حج کیا ہے، بدنی عبادت ہے. وعند العجز اقیم الانفاق مقامہ، اور عاجزی کے وقت خرچے کو اس کا قائم مقام کر دیا گیا. عاجزی کے وقت کیا کر دیا گیا، خرچے کو اس کا قائم مقام کر دیا گیا. کل فدیۃ فی باب الصوم، جیسے کہ فدیہ ہے روزے کے باب میں،
بھئی ایک شخص بہت بوڑھا ہو جائے, شریعت نے اس کو کیا حکم دیا کہ فدیہ دے دے ہر روزے کے بدلے, تو فدیہ دینے سے اس کو ثواب مل جائے گا روزے کا. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ فدیہ دینے سے اس کو روزے کا ثواب مل جائے گا, یہ نہیں کہ فرض روزہ ہی اس کی طرف سے باقاعدہ ادا ہو گیا. نہیں بھائی, سمجھ میں آیا بھائی, فرض روزہ نہیں ادا ہوا, ہاں روزے کا اس کو ثواب. تو یہاں پر بھی اسی طرح یہ حج جو ہے وہ حج تو کرنے والے ہی کی طرف سے ہے, البتہ اس بھیجنے والے نے چونکہ خرچ کیا ہے تو اس خرچ کی وجہ سے اس کو ثواب مل جائے گا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی. قال ومن امره رجلان ان يحج عن كل واحد منهما حجة فأهل بحجة عنهما فهي عن الحاج ويضمن النفقة. سورۃ مسئلہ یہ کہ دو آدمیوں نے ایک شخص کو حکم دیا کہ ان میں سے ہر ایک کی طرف سے حج کرے, الگ الگ کہا. بھائی مثلا بھائی ایک شخص تھا, اس کو زید نے کہا کہ یہ لو خرچہ اور جاؤ جا کر میری طرف سے میرا فرض حج ادا کر دو. زید نے اس کو خرچہ وغیرہ دے دیا. پھر بعد میں بکر کی اس سے ملاقات ہوئی, بکر کو یہ علم نہیں ہے, بکر نے بھی اس کو خرچہ دے دیا کہ جاؤ بھائی میری طرف سے اس سال تم میرا فرض حج ادا کر دو. دونوں عاجز ہیں جانے سے, بھائی زید اور بکر خود جانے سے عاجز ہیں, بوڑھے ہیں بہت یا بیمار ہیں, تو دونوں نے دیکھو اپنا اپنا خرچ دے دیا کہ جا کر ہماری طرف سے یہ حج ادا کر دو. تو اس نے کیا کیا, اس نے جا کر حج کر دیا بھائی دونوں کی طرف سے. نیت کیا کی, زید کی بھی نیت کی اور عامر کی بھی نیت کی. تو یاد رکھیے آگے آپ کو بتلائیں گے کہ اس سے زید کا فرض حج بھی ادا نہیں ہوا اور بکر کا فرض حج بھی ادا نہیں ہوا, اور اس آدمی پر اگر خود حج فرض تھا بھی اس نے خود نہیں کیا تھا کیونکہ اس کے پاس تو پیسے نہیں تھے کہ خود کرتا, تو اس کا اپنا فرض حج بھی اس سے ادا نہیں ہوگا. اس لیے کیونکہ یہ حج بعض اعتبارات سے بھیجنے والوں کی طرف سے ہے اور بعض اعتبارات سے اس کی اپنی طرف سے ہے. توجہ ہے سبق کی طرف. یہ جو اس نے حج کیا یہ من وجہ زید اور عمر کی طرف سے ہے اور من وجہ اس کی اپنی طرف سے ہے, لہذا کسی کا بھی فرض ادا نہیں ہوگا کیونکہ فرض تو اس حج سے ادا ہوتا ہے جو من کل الوجہ اس شخص کی طرف سے ہو ہر اعتبار سے, اور یہ حج ہر اعتبار سے کیا زید کی طرف سے ہے, نہیں لہذا زید کا بھی نہیں. کیا یہ حج ہر اعتبار سے بکر کی طرف سے ہے, لہذا اس کا بھی نہیں ادا ہوگا. اور کیا یہ حج ہر اعتبار سے یہ جانے والے کے خود اپنی طرف سے ہے, اس کے اپنی طرف سے بھی نہیں, لہذا کسی کا بھی فرض حج ادا نہیں ہوگا. کیونکہ فرض حج کب ادا ہوتا ہے, جب وہ من کل الوجہ ہر اعتبار سے اس شخص کی طرف سے ہو, یعنی چاہے بھیجنے والے کی طرف سے جا رہا ہے اس کے اپنی طرف سے ہو بھائی. حالانکہ یہاں پر تو وہ ہر اعتبار سے کسی کی جانب سے بھی نہیں ہے بھائی, بعض اعتبارات سے زید کی طرف سے ہے, بعض اعتبارات سے عمر کی طرف سے ہے, اور بعض اعتبارات سے اس کے اپنی طرف سے ہے بھائی. مسئلہ سمجھ میں آ گیا. اور یہ بھیجنے والوں کی طرف سے کیوں نہیں ہوگا, کہتے ہیں اس لیے کیونکہ اس نے ان کی حکم کی مخالفت کی ہے. زید نے اس کو پیسے اس لیے دیے تھے کہ وہ حج صرف کس کی طرف سے کرے, زید کی طرف سے. بکر نے تو پیسے اس کو صرف اس لیے دیے تھے کہ میری طرف سے کرو, تو اس نے دونوں کی مخالفت کی. جب دونوں کی طرف سے حج کر رہا ہے تو دونوں کے حکم کی مخالفت کی, لہذا ان دو کی طرف سے نہیں ہو سکتا. یہ بھی نہیں کہہ سکتے ہم کہ صرف زید کے لیے قرار دے دیں یہ حج یا صرف بکر کے لیے, کیونکہ اس صورت میں تو ترجیح بلا مرجح لازم آئے گا. زید کو کیوں ترجیح دیں ہم یا بکر کو ترجیح دیتے ہیں تو کیوں ترجیح دیں, کسی ایک کو بھی ترجیح نہیں دی جا سکتی, لہذا ان کی طرف سے بھی نہ ہوا اور پورے طور پر, اور اس کی اپنی طرف سے بھی پورے طور پر نہ ہوا, تو کسی کی طرف سے فرض حج ادا نہیں. تو کہتے ہیں ومن امرہ رجلانی, اور وہ شخص کے حکم دیا اس کو دو آدمیوں نے, ایا حج عن کل واحد منہما حجتا,
کہ وہ حج کرے ان دونوں میں سے ہر ایک کی طرف سے. فَأَحَلَّ بِحَجَّةٍ عَنْهُمَا, تو اس نے تلبیہ کہا حج کا ان دونوں کی طرف سے, یعنی دونوں کے لیے وہ احرام باندھا. فَهِيَ عَنِ الْحَاجِ, تو یہ حج کس کی طرف سے ہوگا؟ حاجی, حج حج کرنے والے کی طرف سے. کس کی طرف سے؟ ہاں آگے پوری تفصیل آ جائے گی. یہ حج کرنے والے کی طرف سے ہوگا یعنی بعض اعتبارات سے, اور جب اس کی طرف سے ہے اور خرچہ تو انہوں نے دیا تھا لہذا خرچے کا ضامن ہوگا, ان کو ان کا خرچہ دینا پڑے گا. تو کہتے ہیں فہی عن الحاجی, یہ حج جو ہے حاجی حج کرنے والے کی طرف سے ہے یعنی جس کو پیسے دیے گئے تھے. ویضمن النفقۃ, اور یہ اس نفقے کا ضامن ہوگا. لأن الحج یقع عن الآمر, اس لیے کیونکہ حج جو ہے یہ کس کی طرف سے ہوگا؟ عامر بھیجنے والے کی طرف سے. اوپر کیا آیا تھا؟ عن الحاجی, کس کی طرف سے؟ حج کرنے والے کی طرف سے. اور میں نے بتلایا کیا قید بڑھا دو؟ بعض اعتبارات سے. اور نیچے پھر آیا لأن الحج یقع عن الآمر, اس لیے کیونکہ حج کس کی طرف سے ہوا؟ آمر یعنی وہ جو حکم دینے والے ہیں, وہ جو بھیجنے والے ہیں. یہاں بھی قید بڑھا دو, کون سی؟ بعض اعتبارات سے. حتی لا یخرج الحاج عن حجۃ الاسلام, یہاں تک کہ یہ حاجی یہ نکلے گا نہیں کس سے؟ اپنے حج اسلام سے, یعنی فرض حج سے. اس حج کی وجہ سے نہیں نکلے گا, یعنی وہ اس سے ادا نہیں ہوگا. بات سمجھ میں آ گئی؟ معلوم ہوا یہ حج حاجی کی طرف سے نہیں ہے پورے طور پر. اگر وہ کرنے والے کی طرف سے پورے طور پر ہوتا تو اس کا فرض حج کیا ہونا چاہیے تھا؟ ادا ہو جانا چاہیے تھا, لیکن وہ ادا نہیں ہوا. معلوم ہوا پورے طور پر اس کی طرف سے نہیں بلکہ بعض اعتبارات سے کس کی طرف سے ہے؟ بھیجنے والوں کی طرف سے بھی ہے. یہ معنی ہے لِأَنَّ الْحَجَّ يَقَعُ عَنِ الْآمِرِ حَتَّى لَا يَخْرُجَ الْحَاجُ عَنْ حَجَّةِ الْإِسْلَامِ, اس لیے کیونکہ یہ حج جو ہے واقع ہوا ہے بھیجنے والوں کی طرف سے, یہاں تک کہ یہ حج کرنے والا نکلے گا نہیں اپنے فرض حج سے. وَكُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا أَمَرَهُ, دیکھو اب وہ بتائیں گے کہ اس نے دونوں کی مخالفت کی ہے. وکل واحد منہما امرہ ان یخلص الحج له, اور ان دونوں میں سے ہر ایک نے حکم دیا تھا اس کو کہ وہ خالص کرے حج کو اس کے لیے. من غیر اشتراک, ان بغیر کسی اشتراک کے. ان دونوں نے تو کیا کہا تھا؟ زید نے تو کہا تھا خالص حج میرے لیے کرنا, کسی اور کے لیے نہیں. اس نے پیسے پورے دیے تھے, اور بکر نے پورے پیسے دیے تھے کہ خالص خالص حج میرے لیے کرنا, اس میں کسی اور کو شریک نہیں کرنا. وَكُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا أَمَرَهُ, اور ان میں سے ہر ایک نے اس کو حکم دیا تھا. يَخْلُصَ الْحَجَّ لَهُ, کہ خالص کرے حج کو اس کے لیے. مِنْ غَيْرِ اِشْتِرَاكٍ, بغیر کسی شرکت کے. وَلَا يُمْكِنُ إِيقَاعُهُ عَنْ أَحَدِهِمَا لِعَدَمِ الْأَوْلَوِيَّةِ, اور یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ اس حج کو واقع کر دیا جائے ان دونوں میں سے کسی ایک کی طرف سے. لِعَدَمِ الْأَوْلَوِيَّةِ, کیونکہ اولا ہونے کی کوئی صورت نہیں, دونوں میں سے کوئی ایک بھی اولا نہیں ہے. تو اولویت نہ ہونے کی وجہ سے. فَيَقَوْ عَنِ الْمَامُورِ, تو یہ حج کس کی طرف سے ہوگا؟ مامور, جو جس کو حکم دیا گیا ہے, جو خود حج پر گیا ہے اس کی طرف سے ہوگا, یعنی بعض اعتبارات سے اس کی طرف سے ہوگا کیونکہ اس نے مخالفت کی ہے. وَلَا يُمْكِنُهُ أَن يَجْعَلَهُ عَنْ أَحَدِهِمَا بَعْدَ ذَلِكَ, اور یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ اس حج کو وہ کر دے ان دونوں میں سے کسی ایک کے لیے. بعد ذَلِكَ, اس کے بعد, اس کے شروع میں سے کسی ایک کے لیے نہیں کر سکتا کیونکہ اس نے احرام دونوں کی طرف سے باندھا ہے, تو کسی ایک کو بھی ترجیح نہیں دی جا سکتی. اور حج کرنے کے بعد یہ چاہتا ہے اس زید یا بکر میں سے کسی ایک کے لیے حج کو کر دے, تو بعد میں بھی نہیں کر سکتا کیونکہ تعین یہ حج کرنے سے پہلے ہونی چاہیے تھی, ادائے افعال کے بعد کی تعین نہیں ہو سکتی. بھائی یہ معنی والا یمکنہ ان یجعلہ عن احدہما بعد ذلک, اور ممکن نہیں ہے اس کے لیے کہ اس حج کو کر دیں ان دونوں میں سے کسی ایک کے لیے اس کے بعد. بخلاف ما اذا حج عن ابویہ, بخلاف کہتے ہیں اس صورت کے کہ ایک شخص ہے وہ حج ادا کرتا ہے اپنے والدین کی طرف سے,
کس کی طرف سے؟ اپنے والدین کی طرف سے حج ادا کرتا ہے. ہاں اس کو اختیار ہے, وہ حج اس نے حج نیت کیا کی کہ میں دونوں کی طرف سے یہ حج کرتا ہوں, بعد میں حج کرنے کے بعد اس کو اختیار ہے وہ چاہے تو یہ حج دونوں کے لیے رکھے اور چاہے تو والد یا والدہ میں دونوں میں سے کسی ایک کے لیے کر دے, دونوں میں سے. تو اس پر اشکال ہوتا ہے. ابھی پچھلے مسئلے میں آپ نے بتلایا کہ ادائیگی کے بعد کسی ایک کو متعین نہیں کیا جا سکتا, تو اس کا جواب دیں گے کہ بھئی یہ جو والدین کے لیے اس نے کیا یہ اس نے نفلی حج کیا ہے, سمجھ میں آیا بھائی؟ اور نفلی حج میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں تو ثواب پہنچایا جاتا ہے, تو ثواب کو کرنے کے بعد بھی اس کی مرضی ہے, جس کو چاہے چاہے دونوں کو دے دے ثواب اور چاہے دونوں میں سے ایک کو ثواب دے دے. تو یہاں ہم ثواب, اوپر جو مسئلہ ذکر ہوا اس میں ہم ثواب کی بات نہیں کر رہے بلکہ حج کے اس شخص کی طرف سے ادا ہونے کو بیان کر رہے تھے کہ وہ ادائیگی کے بعد کسی ایک کے لیے اس کو متعین نہیں کیا جا سکتا. تو کہتے ہیں بخلاف ما اذا حج عن ابویہ, بخلاف اس کی کہ جب کوئی حج کرے اپنے والدین کی طرف سے, فإن له ان يجعله عن احدهما, کیونکہ اس شخص کے لیے جائز ہے کہ اس حج کو کر دیں ان دونوں میں سے کسی ایک کے لیے, لأنه متبرع, اس لیے کیونکہ یہ شخص کیا ہے؟ متبرع ہے. متبرع کہتے ہیں اپنی طرف سے کوئی چیز دینا, یعنی جو کسی پر واجب نہ ہو, یعنی نفل ہے, نفلی چیز ہے. لأنه متبرع, اس لیے کیونکہ یہ شخص متبرع ہے, بجعل ثواب عمله لأحدهما او لهما, بوجہ کر دینے اپنے عمل کے ثواب کو لأحد ایمان دونوں میں سے کسی ایک کے لیے, او لہما یا دونوں کے لیے. تو اس میں متبرع ہے, اس کو اختیار ہے. فیبقى علی خیارہ, تو یہ شخص اپنے اختیار پر ہی باقی رہے گا, بعد وقوعہ سببا لثوابہ, بعد اس کی کہ جب وہ حج واقع ہو گیا تھا اپنے ثواب کا سبب ہو کر, حج اپنے ثواب کا سبب ہو کر واقع ہو گیا تھا, یعنی حج ہو گیا اور ثواب کا سبب بن گیا, اسے ثواب مل گیا, تو اب اس کی مرضی ہے جس کو یہ چاہے یہ ثواب بخش دے بھائی. وہی نا یا فعل بحکم العامری, اور یہاں پر یہ حج جو کر رہا ہے یہ کوئی نفلی حج نہیں ہے بلکہ بحکم العامری, حکم دینے والے کے حکم سے کر رہا ہے. وقد خالف امرهما, اور تحقیق اس نے ان دونوں کے حکم کی مخالفت کی, فیقع عنه, تو لہذا یہ حج اس کی طرف سے ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی, یعنی بعض اعتبارات. ویضمن النفقت ان انفق من مالهما, اور یہ شخص نفقے کا ضامن ہوگا. اوپر متن میں آیا تھا نا ویزمان النفقتا, تو یہ مت یہ اس کے اوپر لکیر جو لگی یہ درست نہیں ہے, یہ متن کا حصہ نہیں. ویزمان النفقتا, اور نفقے کا ضامن ہوگا, صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں کب ضامن ہوگا ان دونوں کے لیے نفقے کا. کہتے ہیں ان انفق من مالہما, اگر اس نے خرچ کیا تھا ان دونوں کے مال میں سے, لانہ صرف نفقت العامری الى حج نفسه, اس لیے کیونکہ اس نے عامر کے خرچے کو لگا دیا الی حج نفسہ, اپنے ذاتی حج میں. وَإِنْ أَبْهَمَ الْإِحْرَامَ بِأَنَّ عَنْ أَحَدِهِمَا غَيْرِ عَيْنٍ فَإِنْ مَضَى عَلَى ذَلِكَ صَارَ مُخَالِفًا لِعَدَمِ الْأَوْلَوِيَّةِ وَإِنْ عَيَّنَ. صورت یہ, پہلی صورت تو کیا تھی کہ اس نے احرام دونوں کی طرف سے باندھا تھا بھائی, دونوں کی طرف سے باندھا تھا. اب دوسری صورت یہ ہے کہ وہ احرام دونوں میں سے کسی ایک کی طرف سے باندھتا ہے لیکن متعین نہیں کرتا کہ وہ زید کی طرف سے یہ احرام باندھ رہا ہے یا بکر کی طرف سے, تو بھی اس صورت میں یہ ان کے حکم کی مخالفت کرنے والا ہوا, لہذا اس صورت میں بھی یہی حکم ہوگا جو ابھی اوپر بیان ہو گیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ من وجہ اس کی طرف سے ہوگا اور من وجہ ان کی طرف سے. اور اگر حج کے افعال کرنے سے پہلے اس نے دونوں میں سے ایک کی تعین کر دی, اس نے احرام تو مبہم باندھا تھا
کہ دونوں میں سے ایک کی طرف سے باندھتا ہوں تعین نہیں کی تھی، لیکن حج کے افعال ابھی شروع نہیں کیے تھے، اس سے پہلے اس نے تعین کر دی کہ یہ احرام میں نے کس کی طرف سے مثلا باندھا ہے، زید کی طرف سے، زید کی طرف سے، تو قیاس تو یہ تقاضا کرتا ہے کہ یہ بھی جائز نہیں ہونا چاہیے، لیکن استحسانن جو ہے یہ جائز ہوگا اور یہ حج زید کی طرف سے ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وَإِنْ أَبْهَمَ الْإِحْرَامَ، اور اگر اس نے احرام کو مبہم رکھا، بِأَنَّ وَعَنْ أَحَدِهِمَا غَيْرِ عَيْنٍ، بائی صورت کے اس نے نیت کی ان دونوں میں سے کسی ایک غیر معین کی، فَإِنْ مَضَى عَلَى ذَلِكَ صَارَ مُخَالِفًا، اگر وہ اسی پر چلتا رہا، یعنی اسی طرح مبہم احرام باندھا تھا اور اسی پر چلتا رہا، صار مخالفا، تو یہ ان دونوں کے حکم کی مخالفت کرنے والا ہو گیا. لعدم الاولویت، کیونکہ یہاں اولویت نہیں ہے، کسی ایک کو بھی ترجیح نہیں دی جا سکتی. وَإِنْ عَيَّنَ أَحَدَهُمَا قَبْلَ الْمُضِيِّ، اور اگر اس نے ان دو میں سے کسی ایک کو متعین کر دیا قبل المضی، افعال میں چلنے سے پہلے، فَكَذَلِكَ عِنْدَ أَبِي يُوسُفَ رَحْمَ اللَّهُ، تو بھی حکم اسی طرح امام ابو یوسف رحم اللہ کے نزدیک، لیکن طرفین رحمہ اللہ کے نزدیک استحسانان، جس کی طرف سے ادا کرے گا، جس کی تعین کرے گا، اس کی طرف سے ہو جائے گا. لیکن امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، بعد میں متعین کرنے سے متعین نہیں ہوگا. جب شروع میں احرام مبہم تھا تو بعد میں متعین کرنے سے بھی متعین نہیں ہوگا. وہو القیاس، اور یہی قیاس بھی یہی ہے، قیاس بھی یہی تقاضا کرتا ہے. لئنہ مامور بالتعین، اس لیے کیونکہ یہ تو مامور بالتعین تھا، اس کو تو کس چیز کا حکم دیا گیا تھا؟ تعین کا، کہ متعین کرے. والابہام یخالفہ، اور ابہام تو اس کے مخالف ہے. فیقع عن نفسہ، لہذا یہ حج بھی کس کی طرف سے ہوگا؟ اس کی اپنی طرف سے ہوگا. قیاس یہ تقاضا کرتا ہے. بخلاف ما اذا لم یعین حجۃ او عمرۃ، بخلاف اس صورت کے، یہاں ایک اور صورت بیچ میں ذکر کر رہے ہیں، بخلاف اس صورت کے اذا لم یعین حجۃ او عمرۃ، کہ جب اس نے حج یا عمرے کو متعین نہ کیا ہو. بھائی صورت یہ، ایک شخص احرام باندھتا ہے لیکن احرام ہی کو مبہم رکھتا ہے کہ یہ حج کا ہے یا عمرے کا ہے، کسی کی تعین نہیں کرتا، کسی کی نیت نہیں کرتا، کسی کی نیت نہیں کرتا، تو اس شخص کے لیے بالاتفاق تعین جائز ہے. یعنی یہ حج کی تعین کر دے بعد میں، یا حج کی تعین کر کے حج ادا کر لے، یا عمرے کی تعین کر کے عمرہ ادا کر لے، یہ کر سکتا ہے. سوال پیدا ہوتا ہے کہ دیکھو اس شخص نے بھی احرام کو مبہم باندھا تھا اور بعد میں تعین کر دی تو متعین ہو گیا، تعین کرنے سے متعین ہو گیا کہ یہ حج کا احرام ہے یا عمرے کا احرام ہے، تو لہذا یہاں پھر کیوں، یہاں کس وجہ سے تعین بعد میں نہیں ہوتی؟ دلیل بات کس کی چل رہی ہے؟ امام ابو یوسف رحم اللہ کی، اور یہی قیاس بھی ہے. تو قیاس یہ تقاضا کرتا ہے کہ اس کا، کہ یہ حج بھی اسی کی طرف سے ہو، جس کی تعین کرے اسے اس کی طرف سے نہ ہو. مسئلے کی طرف توجہ بھی ہے یا سارا ذہن سے نکلتا جا رہا ہے؟ صورت یہ، ایک شخص نے احرام باندھا اور مبہم احرام باندھا کہ یہ زید کی طرف سے یا بکر کی طرف سے، تعین نہیں کی، ہاں اتنا کہا، اتنا ذہن میں ہے ایک کی طرف سے ہے بس، لیکن کس کی طرف سے ہے اس نے تعین نہیں کی، کہ زید کی طرف سے ہے یا بکر. تو کہتے ہیں کہ قیاس یہ تقاضا کرتا ہے کہ اس صورت میں بھی حج اس کی اپنی طرف سے ہی ہوگا، کیونکہ اس پر تو لازم تھا کیا، شروع سے ہی تعین، اور اس نے شروع میں کیا کیا، ابہام رکھا، اور ابہام کیا ہے، تعین کے مخالف ہے، تو اس نے گویا ان کے حکم کی مخالفت کر دی، مطلب حکم کی مخالفت کر دی، تو ان کی طرف سے نہیں ہوا بلکہ اپنی طرف سے ہوا. اس پر اشکال ہوتا ہے کہ ایک شخص جو ہے مبہم احرام باندھتا ہے اور یہ تعین نہیں کرتا کہ یہ حج کا احرام ہے یا عمرے کا، وہ تو بعد میں تعین سے متعین ہو جاتا ہے، تو یہ والا تعین سے کیوں نہیں متعین ہوگا؟ تو جواب یہ کہ وہاں پر جب احرام اس نے مبہم باندھا اور یہ نیت نہیں کی کہ یہ حج کا ہے یا عمرے، تو وہاں پر صاحب حق معلوم ہے،
کیا ہے؟ وہ یہ حج جس کے لیے بھی جس چیز کا بھی احرام باندھا لیکن کس کے لیے کر رہا ہے؟ یہ اپنے لیے کیا کر رہا ہے؟ تو وہاں صاحب حق معلوم ہے. ہاں کس چیز کو اپنے اوپر وہ لازم کر رہا ہے احرام کے ذریعے وہ مجھول ہے اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کس چیز جب احرام باندھ رہا ہے تو احرام کے ذریعے انسان اپنے اوپر عمرے کو لازم کرتا ہے یا حج کو لازم کرتا ہے, لیکن اس نے متعین نہیں کیا کہ کس چیز کو اپنے اوپر لازم کر رہا ہے, تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ کس چیز کو اپنے اوپر لازم کر رہا ہے وہ مجھول ہو. وہ بعد میں بھی عمل کرنے سے پہلے کیا کی جا سکتی ہے؟ متعین کی جا سکتی ہے. تو وہ چیز جس کا انسان التزام کرے اس کا مجھول ہونا نقصان نہیں دیتا, بشرطے کہ صاحب حق یعنی جس کے لیے یہ حج عمرہ کیا جا رہا ہے وہ کیا ہونا چاہیے؟ معلوم ہونا چاہیے. جبکہ یہاں پر جو چیز کر رہا ہے حج یا عمرہ, کیا کر رہا ہے وہ یہاں؟ حج کر رہا ہے. تو حج تو یہاں جس چیز کا التزام کر رہا ہے وہ تو معلوم ہے, اور جس کا حق ہے وہ کیا ہے؟ مجھول ہے. کس کے لیے کر رہا ہے؟ زید کے لیے کر رہا ہے یا بکر کے لیے کر رہا ہے؟ صورت سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں بخلاف ما اذا لم یعین حجۃ او عمرۃ, بخلاف اس صورت کے جب وہ متعین نہ کرے حج یا عمرے کو, حیث کان لہ ان یعین ما شاء, کیونکہ اس کے لیے جائز ہے کہ یہ متعین کر دے جو بھی یہ چاہے, چاہے حج کو متعین کر دے چاہے عمرے کو, لان الملتزم ہنالک مجھول, اس لیے کیونکہ وہ چیز جس کا التزام کیا گیا یعنی جس کو اپنے اوپر لازم کیا گیا, ہنالک مجھول یہ وہاں پر مجھول ہے, تو جس کو بھی چاہے متعین کر دے اس میں کوئی نقصان نہیں. وہا ہن المجھول من لہ الحق, اور یہاں پر کیا ہے؟ من لہ الحق, وہ جس کا حق ہے یعنی صاحب حق یہاں مجھول ہے. تو پچھلے میں ملتزم مجھول تھا اور من لہ الحق کیا تھا؟ معلوم تھا, اور یہاں پر ملتزم معلوم ہے اور من لہ الحق مجھول ہے, اور یہ درست نہیں ہے بھائی. وجہ الاستحسانی, استحسان کی وجہ یہ ہے بھائی, امام یوسف رحمہ اللہ تو فرماتے تھے جائز نہیں ہے قیاس کے مطابق, لیکن استحسانن طرفین فرماتے ہیں جائز ہے, تو اس کی اب وجہ ذکر کر رہے ہیں. وجہ الاستحسان, استحسان کی وجہ یہ ہے کہ ان الاحرام شرع وسیلۃ الی الافعال, کہ احرام جو ہے یہ وسیلہ ہو کر مشروع ہوا ہے الی الافعال, افعال کے لیے. یہ حج یا عمرے کے افعال کے لیے یہ احرام وسیلہ ہو کر مشروع ہوا ہے, یعنی اس کے لیے حج یا عمرے تک پہنچا جاتا ہے. لا مقصوداً بنفسہ, یہ احرام خود مقصود نہیں ہوتا. والمبہم یصلح وسیلۃ بواسطۃ التعیین, اور مبہم احرام جو ہے وہ بھی صلاحیت رکھتا ہے کہ وہ وسیلہ بن جائے بواسطۃ التعیین, کس کے ذریعے؟ تعیین کے ذریعے. احرام اگر مبہم بھی ہو لیکن پھر یہ کہ وسیلہ بن جائے حج یا عمرے تک پہنچنے کا بواسطۃ التعیین, کس کے ذریعے؟ تعیین کے ذریعے. شروع میں احرام مبہم باندھا تھا کہ کسی ایک کے لیے ہے, تعیین نہیں کی تھی, لیکن پھر بعد میں کیا کر دیتا ہے؟ تعیین کر دیتا ہے. تو یہ احرام تو صرف وسیلہ تھا, کوئی حرج نہیں, ابھی افعال تو نہیں کیے, تو لہذا یہ مبہم احرام اب تعیین کے بعد کیا بن سکتا ہے؟ وسیلہ بن سکتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے والمبہم یصلح وسیلۃ بواسطۃ التعیین, اور مبہم احرام و صلاحیت رکھتا ہے وسیلہ بننے کی تعیین کے واسطے سے. فاکتفی بہ شرطا, تو اسی پر اکتفا کر لیا جائے گا شرط ہونے کے اعتبار سے. تو اسی پر کیا کر لیا جائے گا؟ اسی مبہم احرام پر اکتفا کر لیا جائے گا باعتبار شرط ہونے کے, کہ یہ کیا ہے؟ شرط ہے, خود مقصود نہیں ہے. بخلاف ما اذا ادى الافعال على الابهام, ہاں اب صورت ذکر کر رہے ہیں کہ تعیین پہلے ہونی چاہیے, افعال حج کرنے سے پہلے متعین کرے کہ یہ میں زید کے لیے کر رہا ہوں یا بکر کے لیے. افعال ادا کرنے کے بعد تعیین نہیں ہو سکتی, اب تو ادائیگی ہو چکی ہے, تعیین تو ادائیگی سے پہلے ہوتی ہے, تو بعد میں تعیین نہیں ہو سکتی.
یہ معنی بخلاف ما اذا ادى الافعال على الابهام، بخلاف اس کے کہ جب وہ ادا کر دے اس حج کے افعال کو على الابهام، کس طریقے پر؟ ابہام ہی کے طریقے پر، یعنی یہ متعین ہی نہیں کرتا کہ یہ زید کے لیے کر رہا ہے عمر کے لیے، تو ابہام کے طریقے پر ہی حج کے افعال جب ادا کر لیتا ہے. لان المؤدى لا يحتمل التعيين، اس لیے کیونکہ وہ چیز جس کو ادا کر دیا گیا وہ تعین کا احتمال نہیں رکھتا. فصار مخالفا، تو یہ کیا ہوا؟ ان دونوں کی مخالفت کرنے والا ہوا، تو ضامن ہوگا. قال فَإِنْ أَمَرَهُ غَيْرُهُ أَنْ يَقْرُنَ عَنْهُ فَالدَّمُ عَلَى مَنْ أَحْرَمَ. صورت مسئلہ یہ کہ ایک شخص نے دوسرے کو کہا کہ میری طرف سے حج کر لو، اور یوں کر لو کہ حج قران کر لینا. کیا کر لینا؟ حج قران کر لینا. اور آپ جانتے ہیں کہ حج قران میں حج اور عمرہ دونوں کا احرام باندھا جاتا ہے، اور دو عبادتوں کی توفیق ملنے کی وجہ سے حاجی پر قربانی واجب ہوتی ہے، دم شکر جو ہے، دم قران جو ہے بھائی. تو اب یہ دم قران کیا یہ بھیجنے والے پر آئے گا یا حج کرنے والے پر آئے گا؟ یعنی اس کا خرچہ کس پر ہوگا؟ کہتے ہیں بھائی یہ نفع جو اٹھایا اور یہ جو دو عبادتوں کو جمع کرنے کی توفیق ملی، یہ حج کرنے والے کو ملی ہے، یہ بھیجنے والے کو نہیں ملی. لہذا اس دم کا خرچہ حج کرنے والے پر ہوگا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ بھیجنے والے پر اس کا خرچہ نہیں. فَإِنْ أَمَرَهُ غَيْرُهُ أَنْ يَقْرُنَ عَنْهُ، اگر حکم دیا ایک شخص کو دوسرے نے کہ ان یقرن عنہ، کہ وہ اس کی طرف سے حج قران کر لے، فدم علی من احرم، تو یہ دم قران جو ہے اس شخص پر آئے گا جس نے احرام باندھا ہے، جو حج پر گیا ہے. لانه وجب شکرا لما وفقه اللہ تعالی من الجمع بین النسکین، اس لیے کیونکہ یہ دم واجب ہوا ہے بطور شکر کے، بوجہ اس کے جو اس کو توفیق دی ہے اللہ تعالیٰ نے دو عبادتوں کو جمع کرنے کی. والمامور هو المختص بهذه النعمت، اور وہ جو مامور ہے جس کو حکم دیا گیا یعنی جس کو بھیجا گیا ہے، والمختص بهذه النعمت، وہ خاص ہے اس نعمت کے ساتھ. یہ نعمت کس کو حاصل ہوئی؟ حج اور عمرے کو اکٹھا کرنے کی. یہ تو مامور جس کو بھیجا گیا ہے، لہذا اسی پر دم آئے گا. لِأَنَّ حَقِيقَةَ الْفِعْلِ مِنْهُ، اس لیے کیونکہ حقیقت فعل اس کی طرف سے پایا جا رہا ہے، یہ حج اور عمرے کا فعل حقیقتاً اس کی طرف سے ہے. وَهَذِهِ الْمَسْأَلَةُ تَشْهَدُ بِصِحَّةِ الْمَرْوِيِّ عَنْ مُحَمَّدٍ رَحْمَهُ اللَّهِ كَأَنَّ الْحَجَّ يَقَعُ عَنِ الْمَامُورِ. یہاں سے صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں کہ یہ مسئلہ گواہی دیتا ہے اس روایت کے صحیح ہونے کی جو امام محمد رحم اللہ سے روایت کی گئی. بھائی امام محمد رحم اللہ کیا فرماتے تھے؟ کہ حج جو ہے حج کرنے والے ہی کی طرف سے ہوتا ہے، بھیجنے والے کو صرف ثواب ملتا ہے. یہاں پر بھی دیکھو قربانی کس پر آ رہی ہے؟ حج کرنے والے ہی پر آ رہی ہے. معلوم ہوا یہ کس کی طرف سے ہو رہا ہے؟ حج حج کرنے والے ہی کی طرف سے، اور دوسرے کو صرف کیا مل رہا ہے؟ ثواب مل رہا ہے. کہتے ہیں وَهَذِهِ الْمَسْأَلَةُ تَشْهَدُ بِصِحَّةِ الْمَرْوِيِّ عَنْ مُحَمَّدٍ رَحْمَهُ اللَّهِ، اور یہ مسئلہ گواہی دیتا ہے اس روایت کے صحیح ہونے کی جو مروی ہے امام محمد رحمہ اللہ سے، کہ اَنَّ الْحَجَّ يَقَعُ عَنِ الْمَامُورِ، کہ حج جو ہے مامور کی طرف سے واقع ہوتا ہے، یعنی جس کو حکم دیا گیا، جس کو بھیجا گیا. وَكَذَلِكَ إِنْ أَمَرَهُ وَاحِدٌ بِأَنْ يَحُجَّ عَنْهُ وَالْآخَرُ بِأَنْ يَعْتَمِرَ عَنْهُ وَأَذِنَ لَهُ بِالْقِرَانِ فَالدَّمُ عَلَيْهِ. صورت مسئلہ یہ کہ ایک شخص نے دوسرے سے کہا کہ میری طرف سے حج کر لینا، دوسرے نے کہا کہ میری طرف سے عمرہ کر لینا، اور انہوں نے حج قران کی اس کو اجازت دے دی، حج قران کی اجازت دے دی، حج قران کی اجازت دے دی. تو اب عمرہ ایک کی طرف سے ہوگا اور حج دوسرے کی طرف سے، لیکن جب حج قران کرے گا آئے گا کیا؟ دم آئے گا، اور شکر کا دم جو ہے دم قران. تو اس صورت میں بھی پیسے اس دم کے حاجی پر ہی آئیں گے بھائی،
حاجی پر ہی آئیں گے بھائی. وَكَذَلِكَ إِنْ أَمَرَهُ وَاحِدٌ بِأَنْ يَحُجَّ عَنْهُ, اور اسی طرح ہے مسئلہ, اسی طرح ہے حکم, اگر حکم دیا اس کو کسی ایک نے کہ اس کی طرف سے حج کر لے, وَالْآخَرُ بِأَنْ يَعْتَمِرَ عَنْهُ, اور دوسرے نے کہ اس کی طرف سے عمرہ کر لے, وَأَذِنَا لَهُ بِالْقِرَانِ, اور ان دونوں نے اس کو حج قران کی اجازت دے دی, حج قران کی اجازت دے دی. یاد رکھیے یہ قید ضروری ہے بھائی, اگر اجازت نہ دی ہو تو پھر اس صورت میں یہ مخالفت کرنے والا ہوگا. کیا کرنے والا؟ مخالفت کرنے والا ہوگا, کیونکہ ایک شخص نے اس کو حج کا کہا ہے, اس نے حج کا پورا خرچہ دیا, تو اس کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میری طرف سے یہ سارا سفر کس کے لیے ہونا چاہیے؟ صرف میرے لیے, میرے حج کے لیے. اور دوسرے نے اس کو عمرے کا پورا خرچہ دیا, اس کے کہنے کا کیا مطلب ہے؟ کہ سارا سفر میرے اس عمرے کے لیے ہونا چاہیے. سمجھ میں آیا؟ اور اس نے کیا کیا دونوں سے؟ اس نے دونوں سے حج قران کی اجازت لے لی, تاکہ کیا کروں, ایک ہی سفر میں دونوں کر لوں بھائی. تو کہتے ہیں وَأَذِنَا لَهُ بِالْقِرَانِ, اور دونوں نے اس کو اجازت دے دی حج قران کی, فَالدَّمُ عَلَيْهِ, تو بھی دم اس حج کرنے والے پر ہے, لِمَا قُلْنَا, اس وجہ سے جو ہم نے کہا کہ اس نے دو عبادتوں کو جمع کرنے کی نعمت حاصل کی ہے. وَدَمُ الْإِحْصَارِ عَلَى الْآمِرِ, ہاں دم احصار جو ہے وہ آمیر پر آئے گا, بھیجنے والے پر جس نے حکم دیا تھا. سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک شخص کو کسی نے بھیجا حج پر, میری طرف سے حج کراؤ, اور یہ شخص آگے محصر ہو گیا, دشمن کی وجہ سے آگے نہ جا سکا, تو اس صورت میں جو دم احصار بھیج کر یہ حلال ہوگا, وہ دم کس پر آئے گا؟ بھیجنے والے پر آئے گا. تو کہتے ہیں وَدَمُ الْإِحْصَارِ عَلَى الْآمِرِ, اور دم احصار جو ہے وہ حکم دینے والے پر ہے. وَهَذَا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ وَمُحَمَّدٍ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى, اور یہ طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک ہے. وَقَالَ أَبُو يُوسُفَ رَحِمَهُ اللَّهُ عَلَى الْحَاجِّ, اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ دم احصار حاجی پر ہوگا جو حج کر رہا ہے. لِأَنَّهُ وَجَبَ لِلتَّحَلُّلِ دَفْعًا لِزَرَرِ امْتِدَادِ الْإِحْرَامِ وَهَذَا الزَّرَرُ رَاجِعٌ إِلَيْهِ فَيَكُونُ الدَّمُ عَلَيْهِ, وہ فرماتے ہیں اس لیے کیونکہ یہ جو دم واجب ہوا ہے, لِلتَّحَلُّلِ کس لیے ہے؟ حلال ہونے کے لیے ہے. دَفْعًا لِزَرَرِ امْتِدَادِ الْإِحْرَامِ, تاکہ دور کیا جائے احرام کے لمبا ہونے کی تکلیف کو, ورنہ تو احرام کیا ہو جاتا؟ لمبا. تو احرام کے لمبا ہونے کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے دم واجب ہوا ہے تاکہ یہ حلال ہو جائے. وَهَذَا الضَّرَرُ رَاجِعٌ إِلَيْهِ, اور یہ تکلیف اور نقصان کس کو لوٹ رہا ہے؟ کس کو ہو رہا ہے یہ نقصان بھائی؟ جو صاحب احرام ہے, جو حج کر رہا ہے, اس کو یہ ضرر اس کی جانب لوٹ رہا ہے. فَيَكُونُ الدَّمُ عَلَيْهِ, تو دم بھی اسی پر ہوگا. یہ کس کی دلیل؟ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کی. ولہما, اور طرفین کی دلیل یہ ہے کہ ان الامیر هو الذی ادخلہ فی هذه العہدۃ فعلیہ خلاصہ, کہ عامر جو ہے حکم دینے والا ہے, جو حج پر بھیجنے والا ہے, هو الذی ادخلہ فی هذه العہدۃ, وہی ہے وہ شخص جس نے اس حاجی کو اس ذمہ داری میں داخل کیا. فعلیہ خلاصہ, تو اسی پر اس کا چھڑانا بھی اسی پر واجب ہے, تو دم اس پر آئے گا. فَإِنْ كَانَ يَحُجُّ عَنْ مَيِّتٍ, اگر وہ شخص حج کر رہا تھا کسی مرنے والے کی طرف سے, کسی کا انتقال ہوا تھا اس کی طرف سے حج پر بھیجا گیا ہے, فَأُحْصِرَ, تو یہ محصر ہو گیا. یہ جو میت کی طرف سے حج کرنے والا ہے, یہ کیا ہوا؟ محصر, اس کو رکنا پڑا دشمن کی وجہ سے. فَالدَّمُ فِي مَالِ الْمَيِّتِ عِنْدَهُمَا, تو یہ جو دم احصار ہے یہ مرنے والے کے مال میں سے ہوگا. عندہما, طرفین کے نزدیک. خلافا لابی یوسف رحمہ اللہ, بخلاف امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے. ثم قیل ہوا من ثلث مال المیت, اچھا پھر کہا گیا ہے کہ یہ
مرنے والے کے ثلث مال میں سے ہوگا. کس میں سے؟ ثلث مال میں سے یہ دم دیا جائے گا. لِأَنَّهُ صِلَةٌ, اس لیے کیونکہ یہ عطیہ ہے. یہ کیا ہے؟ صلہ, جس کا کوئی, جس کے مقابلے میں کوئی عوض نہ ہو, مالی عوض نہ ہو, یعنی عطیہ اور انعام کہیں. عطیہ اور انعام یعنی یوں کہیں, یہ تبرع ہے. یہ کیا ہے؟ تبرع ہے, جس کے مقابلے میں کچھ نہ ہو. تو اس لیے کیونکہ یہ جو دم ہے یہ صلہ ہے, کا زکات وغیرہ, جیسے زکات اور اس کے علاوہ چیزیں ہیں. بھئی آپ پڑھ چکے, ایک آدمی کا انتقال ہوتا ہے اور اس کے ذمے زکات واجب ہے, تو اس کے اگر اس نے وصیت نہیں کی تو وارثوں پر اس کی طرف سے یہ زکات دینا واجب نہیں. بہتر ہے وہ دے دیں تاکہ مرنے والے کی آخرت جو ہے اس کی تکلیف دور ہو جائے, لیکن ان پر شرعاً لازم نہیں کیونکہ مرنے والے نے کوئی وصیت نہیں کی. لیکن اگر مرنے والا وصیت کر جاتا ہے کہ میرے ذمے اتنی زکات ہے وہ دے دینا, تو پھر یاد رکھیے اس صورت میں بھی آپ مسئلہ پڑھ چکے کتاب الزکات کے اندر کہ ثلث مال میں سے زکات ادا کی جائے گی. یعنی سب سے پہلے کفن دفن کریں گے, پھر اس کے بعد قرضے ادا کریں گے, اب جو مال باقی بچ گیا اس کے تیسرے حصے تک, اس میں اگر وہ ساری زکات ادا ہو سکتی ہے تو ٹھیک ہے, اگر نہیں ہو سکتی تو زائد میں سے ادائیگی کرنا یہ وارثوں پر لازم نہیں ہے. ہاں اگر وہ اپنی خوشی سے کرنا چاہتے ہیں اچھی بات ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. تو لہذا اب یہ جو دم احصار دیا گیا تو یہ کس میں سے دیا جائے گا؟ ثلث مال میں سے یا سارے مال میں سے؟ تو کہتے ہیں کہ ہوا من ثلث مال المیت, یہ کس میں سے ہوگا؟ مرنے والے کے مال کے تیسرے حصے میں. لأنه صلة, اس لیے کیونکہ یہ عطیہ ہے یعنی تبرع ہے. کا زکات وغیرہ, جیسے زکات وغیرہ ہیں. وقیل من جميع المال, اور کہا گیا ہے کہ یہ سارے مال میں سے دیا جائے گا. لأنه وجب حقا للمامور, اس لیے کیونکہ یہ مامور کا حق ہو کر واجب ہوا ہے. فصار دینا, تو یہ دین ہوا, اور دین تو کس میں سے ادا کیا جاتا ہے؟ سارے مال میں سے, لہذا یہ بھی سارے مال میں سے ادا کیا جائے گا چاہے سارا مال ہی کیوں نہ ختم ہو جائے. ودم الجماع علی الحاج, اور دم جماع جو ہے حاجی پر ہے. بھائی ایک شخص نے دوسرے کو خرچہ دیا کہ جاؤ میری طرف سے حج بدل کراؤ, میری طرف سے حج پر, میری طرف سے حج کراؤ. اب اس حاجی سے غلطی ہوئی, اس نے بیوی سے صحبت کر لی, بیوی سے صحبت کر لی, تو اس صورت میں جو صحبت کی وجہ سے دم لازم ہوگا, کہتے ہیں یہ حاجی پر آئے گا, یہ اس بھیجنے والے پر نہیں, کیونکہ یہ جنایت کس نے کی ہے؟ حاجی نے کی ہے, لہذا یہ دم بھی اسی پر آئے گا. تو کہتے ہیں ودم الجماع علی الحاجی, اور دم جماع جو ہے وہ حاجی پر ہے. لأنه دم جنایت, اس لیے کیونکہ یہ تو جنایت کا دم ہے. وہ هو الجانی عن اختیار, اور وہ ہے جنایت کرنے والا, عن اختیار اپنے, ہاں تو وہ اختیار کے ساتھ جنایت کرنے والا ہے, جرم کرنے والا ہے. وَيَضْمَنُ النَّفَقَةَ, اور یہ حاجی جو ہے نفقے کا ضامن ہوگا. بھیجنے والے نے تو اس کو حج کا خرچہ دے کر بھیجا تھا, تو اب یہ نفقے کا ضامن ہوگا, یعنی خرچہ اس کو لوٹانا پڑے گا. آگے صاحب ہدایہ بتلائیں گے کہ بھائی معنی اس کا یہ ہے, اگر اس نے وقوف عرفات سے پہلے کیا کر لیا؟ جمع کر لیا, پھر تو حج ہی فاسد ہو گیا, اور بھیجنے والے کا تو مقصد ہی فوت ہو گیا. اس نے تو پیسے کس لیے دیے تھے؟ تاکہ اس کی طرف سے حج ہو جائے, تو لہذا اب حج فوت ہو گیا, حج فاسد ہو گیا. لہذا اس صورت میں یہ جانے والے کو, جو جنایت کرنے والا ہے, اس کو سارا خرچہ لوٹانا پڑے گا. اور اگر وقوف عرفات کے بعد وہ صحبت کرتا ہے پھر تو حج فاسد نہیں ہوتا. ہاں صرف کیا آئے گا؟ دم آئے گا اس کے اندر, تو وہ دم وہ ٹھیک ہے, جو حج پر گیا ہوا خود اسی پر آ جائے گا اور حج تو ادا ہو جائے گا. بھائی
تو کہتے ہیں ویزمن النفقتا، اور یہ نفقے کا ضامن ہوگا. معناہ معنی اس کا یہ ہے اذا جامع قبل الوقوف، اگر اس نے صحبت کی ہے وقوف سے پہلے، یعنی وقوف عرفات سے پہلے. حتی فسد حجہ، یہاں تک کہ اس کا حج فاسد ہو گیا. لأن الصحیح هو المأمور به، اس لیے کیونکہ صحیح حج جو ہے اس کا حکم دیا گیا تھا، اس فاسد حج کا حکم نہیں دیا گیا تھا. بخلاف ما اذا فاته الحج، بخلاف اس کے کہ جب اس سے حج فوت ہو جائے، بخلاف اس کے کہ اس سے حج فوت ہو جائے، حیث لا یضمن، کیونکہ یہ ضامن نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ضامن نہیں ہوگا. لا یضمن النفقتا، اس صورت میں یہ نفقے کا ضامن نہیں ہوگا. لأنه ما فاته باختیاره، اس لیے کیونکہ اس نے حج کو اپنے اختیار سے فوت نہیں کیا. دوسری صورت بھائی، پہلی صورت تو کیا تھی، اس نے جنایت کے لیے حج فاسد کیا. دوسری صورت، یہ حج تک پہنچ ہی نہیں سکا، وقوف عرفہ نکل گیا، اور وقوف عرفہ نکل گیا تو حج فوت ہو گیا، تو کیا اس صورت میں بھی اس پر زمان آئے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، اس صورت میں اس پر زمان نہیں، کیونکہ یہ اس نے اپنے اختیار سے فوت نہیں کیا. اما اذا جامع بعد الوقوف لا يفسد حجه، اور باقی جب اس نے صحبت کی ہو وقوف کے بعد تو پھر اس کا حج فاسد نہیں ہوگا. ولا يضمن النفقتا، اور اس یہ نفقے کا ضامن بھی نہیں ہوگا. لحصول مقصود الامری، اس لیے کیونکہ بھیجنے والے کا مقصد حاصل ہو گیا، حج صحیح ہو گیا یا نہیں تو حاصل ہو گیا. وعلیہ دم فی مالہ لما بینا، اور ہاں اس مامور پر دم واجب ہوگا اس کے اپنے مال میں، اس وجہ سے جو ہم نے بیان کر دیا کہ یہ صحبت والی جنایت اس نے خود کی ہے. وکذلک سائر الدماء کفارات علی الحاج لما قلنا، اور اسی طرح کفارات کے سارے دم جو ہیں وہ حاجی پر ہوں گے اس وجہ سے جو ہم نے کہی، یعنی حاج جو حج بدل کر رہا ہے، کوئی بھی جنایت کی وجہ سے کوئی بھی دم آیا تو یہ اس حج کرنے والے پر آئے گا، بھیجنے والے پر اس کا خرچہ نہیں آئے گا، کیونکہ یہ جنایت یہ کرنے والا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.